बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्हाट्सएप ग्रुप में एक पोस्ट नज़र से गुजरी। ये पोस्ट पढ़ने के बाद यादों के दरीचे खुलते चले गए। मैं माजी में आज से 27 साल कबल के दौर में चला गया। पहले इस पोस्ट को देखते हैं कि इस पोस्ट में क्या है, उसके बाद फिर माजी को दोहराएंगे। पोस्ट में ये लिखा गया है, 1 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक दालोवाल फैसलाबाद में सूफ़ी बरकत अली सरकार के दरबार फ्री आई कैंप का आगाज़ हो रहा है, जहां पर पाकिस्तान के माहिर डॉक्टर्स आँख के फ्री चेकअप के साथ साथ आँखों का फ्री ऑपरेशन भी करेंगे। तो साथ ये नोट लिखा गया है कि अगर मरीज़ मर्द है तो उसके साथ मर्द आ सकता है, अगर मरीज़ औरत है यानी जिसने आँखों का इलाज करवाना है वो औरत है तो उसके साथ औरत आ सकती है। किसी अजीज़ रिश्तेदार को साथ आने की ज़रूरत नहीं है। ये पोस्ट मेरे सामने आई, सूफ़ी बरकत अली साहब का ज़िक्र आया। तो जैसा मैंने कहा कि मैं आज से 27 साल कबल के दौर में चला गया। तो नाज़रीन, ये वो दौर है जब मैंने सहाफ़त में नया कदम रखा था। मैंने सहाफ़त का आगाज़ मून डाइजेस्ट से किया था। इसके चीफ़ एडिटर थे अदीब जावदानी साहब। अब वो इंतकाल कर चुके हैं 2-2.5 साल कबल। इंतहाई अच्छे इंसान थे, डिसेंट थे और पीरों फ़कीरों को मानने वाले थे। मैंने उनके अदारे में इंटरव्यू निगार की हैसियत से अपनी जॉब का आगाज़ किया था और फिर मैं सहाफ़त में आगे चलता गया, आगे बढ़ता गया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि शोबा सहाफ़त ने मुझे बड़ी इज़्ज़त दी, बड़ा वक़ार दिया। बात मैं कर रहा था अदीब जावदानी साहब की कि मैंने सहाफ़त का आगाज़ अदीब जावदानी साहब के मून डाइजेस्ट से इंटरव्यू निगार की हैसियत से किया। जब मेरा वहाँ पे पहला रोज़ था तो अदीब जावदानी साहब की तरफ से ये बताया गया कि 2 रोज़ कबल मेरे मुर्शद सूफ़ी बरकत अली का इंतकाल हो गया है, तो कल उनके आस्थाने पे जाना है, उनके डेरे पे जाना है। मेरी उन्होंने ड्यूटी लगाई कि मैं वहाँ पे लोगों के ख़यालात को रिकॉर्ड करूँ और रिकॉर्ड करने के बाद उनको फिर मून डाइजेस्ट में शाया किया जाएगा। 2 रोज़ के बाद मैं अदीब जावदानी साहब के साथ दालोवाल फैसलाबाद से समुंदरी रोड पर ये नहर के ऐन ऊपर सूफ़ी बरकत अली साहब का आशियाना या डेरा था। मैं अदीब जावदानी साहब और मून डाइजेस्ट के फ़ोटोग्राफ़र नईम साहब इकट्ठे वहाँ पे गए। वहाँ पे लोगों के ख़यालात मैंने कलम बंद किए, रिकॉर्ड किए, टेप रिकॉर्डर में उनकी रिकॉर्डिंग की। उसके बाद उनको लिखा गया, लिखने के बाद मून डाइजेस्ट में उनको शाया किया गया। कई किस्तें इस हवाले से शाया होती रहीं। बात मैं कह रहा था सूफ़ी बरकत अली साहब के आस्थाने की। वहाँ पे जिन लोगों के ख़यालात कलम बंद किए, उन्होंने सूफ़ी साहब के बारे में जो कुछ बताया उससे पता चलता है कि सूफ़ी बरकत अली साहब कितने पाए के वली अल्लाह थे, कितने पाए के बुज़ुर्ग थे, कितने पाए के दरवेश थे। वहाँ पे मौजूद लोगों से बहुत कुछ पता चला सूफ़ी बरकत अली साहब के हवाले से। और आजकल वहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, सूफ़ी बरकत अली साहब के उस आस्थाने से लोगों में किस तरह से फैज़ बांटा जाता था। और उनके इंतकाल के बाद आज भी वहाँ पे ये सिलसिला जारी है। जैसा कि आँखों का इलाज वहाँ पे हो रहा है, बिल्कुल फ्री इलाज होता है और वहाँ पे आज भी फैज़ तकसीम किया जाता है जैसा उनकी ज़िंदगी में था। और उनके इंतकाल के बाद भी उसी तरह से लोग वहाँ पे जाते हैं, फैज़ हासिल करके आते हैं। उस रोज़ जब मैं अदीब जावदानी साहब के साथ वहाँ पे गया था, वहाँ पे सूफ़ी बरकत अली साहब के बड़े ही मोहतमिद साथी अब्दुस्समद साहब थे। वो लोगों से मिलते थे, जो लोग उनसे दुआ कराना चाहते थे उनके माथे से माथा लगाकर वो उनके लिए दुआ किया करते थे। ये अपने इलाके के बड़े ज़िम्मेदार थे। उन्होंने सारा कुछ त्याग कर, सारा कुछ छोड़कर सूफ़ी बरकत अली साहब से वाबस्तगी इख्तियार की और आखिरी दम तक, आखिरी सांसों तक वो वहीं रहे। वहीं पे उनकी भी कब्र है जहाँ पे सूफ़ी बरकत अली साहब का मज़ार है। बात हमने यहाँ पे छोड़ी थी कि सूफ़ी बरकत अली साहब के इंतकाल पर जब मैं अदीब जावदानी साहब के साथ वहाँ पे गया, वहाँ पे लोगों के ख़यालात रिकॉर्ड किए। एक साहब की तरफ से बताया गया कि मियां नवाज शरीफ साहब भी यहाँ पे बाकायदगी के साथ आया करते थे। एक मौके पर वो आए तो उनके साथियों की तरफ से
صوفی صاحب سے کہا گیا کہ جناب میاں نواز شریف صاحب کے وزیر اعظم بننے کی دعا کیجئے، تو صوفی صاحب اپنی جگہ سے اٹھتے ہیں، عبدالصمد صاحب بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ ایک دائرے میں گھومنا شروع کر دیتے ہیں، جھومنا شروع کر دیتے ہیں، کچھ پڑھتے جاتے ہیں، کچھ کہتے جاتے ہیں، اللہ اللہ کہے جا رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بیٹھ جاتے ہیں اور میاں نواز شریف کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں جائیں میاں صاحب، آپ وزیر اعظم بن گئے۔ اور واقعی کچھ عرصے کے بعد میاں نواز شریف صاحب پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے تھے۔ وہاں پہ ہماری ایسے ہی اور بھی لوگوں سے ملاقات ہوئی، اور بھی لوگوں سے باتیں ہوئیں جو صوفی صاحب کے بارے میں بہت کچھ بتاتے تھے۔ ایک صاحب نے یہ بتا کر حیران کر دیا کہ صوفیوں کا، درویشوں کا کھانا کس طرح سے ہوتا ہے، صوفی اور درویش کس طرح سے لذت سے مبرہ کھانا کھاتے ہیں۔ وہ صاحب کہہ رہے تھے کہ فیصل آباد میں ہمارا گھر ہے، فیصل آباد میں ہمارا کاروبار ہے، ہم ہر جمعرات کو یہاں پہ آیا کرتے تھے بابا جی کی خدمت میں سلام کرنے کے لیے، فیض حاصل کرنے کے لیے۔ تو جب ہم گھر سے چلتے تھے، گھر میں کوئی اچھی چیز پکی ہوتی تھی تو صوفی صاحب کے لیے ہم لے آتے تھے نظر کے طور پر، نذرانے کے طور پر۔ عموماً ہم تھرمس میں چائے لے کر آیا کرتے تھے۔ صوفی صاحب لوگوں کے درمیان بیٹھے ہوا کرتے تھے تو وہیں پہ چائے تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ اس دفعہ بھی یہی ہوا کہ ہم چائے بھی ساتھ لے کے آئے، اور اس کے ساتھ ساتھ گھر میں بڑے لذیذ کباب بنے ہوئے تھے، وہ بھی ہم شامی کباب ساتھ لے کے آئے بابا جی کی خدمت میں۔ چائے بھی پیش کی، چائے بابا جی نے وہاں پہ موجود مریدین اور عقیدت مندوں میں تقسیم کروا دی، ان کو پلوا دی۔ جو کباب ہم ساتھ لے آئے تھے 2 یا 3 کباب تھے، بڑے لذیذ کباب تھے۔ بابا جی نے وہ الگ سے رکھ لیے، مریدوں کے درمیان بیٹھے رہے، مریدوں سے باتیں کرتے رہے، عقیدت مندوں کی باتیں سنتے رہے، فیض جاری رہا۔ اور تھوڑی دیر کے بعد وہ اٹھے، اپنے گھر کی طرف چل دیے۔ انہوں نے وہ 2 یا 3 کباب بھی اپنے ساتھ رکھ لیے۔ یہ صاحب بتا رہے تھے کہ تھوڑی دیر کے بعد ہم نے واپس آنا تھا، وہاں سے ہم لوگ بھی اٹھے۔ ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، چلتے ہوئے بابا جی سے ملتے جاتے ہیں۔ بابا جی کے گھر ہم بھی چلے گئے تو بابا جی کھانا کھا رہے تھے، ڈبے میں انہوں نے کباب رکھے ہوئے تھے۔ انہوں نے ہمیں بھی کہا آئیں بھائی آپ بھی کھا لیں، تو ہم اس لیے ساتھ بیٹھ گئے کہ ہمارے لیے تبرک ہو جائے گا، ہم بھی بڑے بزرگ کے ساتھ بیٹھ کر کھانے کی سعادت حاصل کر لیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک نوالا لیا، بابا جی نے وہ کباب پانی میں ڈبو رکھے تھے، ان کو مکس کر رکھا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک نوالا اس میں ڈبویا، وہ میں نے منہ میں رکھا، اس کو جب میں نے کھانے کی کوشش کی لیکن اس کا ذائقہ اتنا زیادہ بدل چکا تھا، اتنا وہ بد ذائقہ ہو چکا تھا کہ میرے لیے صرف ایک وہی نوالا الگ سے نیچے اتارنا ناممکن ہو رہا تھا۔ بڑی مشکل کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک نوالا وہ الگ سے نیچے اتارا، دوسرا نوالا لینے کی مجھ میں ہمت نہ ہوئی۔ تو میں یہ سوچتا ہوا وہاں سے واپس آ گیا کہ یہ ان کا عظیم مرتبہ ہے، یہ وہ لوگ ہیں اتنی ریاضت کرنے والے، اتنی عبادت کرنے والے، اور اللہ کا قرب ان کو کیوں حاصل نہ ہو، کیونکہ ان لوگوں کا کھانا پینا وہ ہم سے کتنا زیادہ مختلف ہے۔ میں نے یہ سمجھا تھا کہ بابا جی 2-3 لذیذ کباب اپنے ساتھ لے گئے ہیں، بڑے رغبت کے ساتھ کھائیں گے، لیکن انہوں نے ان کو بھی بد ذائقہ بنا کر کھایا۔ تو ایسے لوگ جو لذت کام و دہن سے بالکل مبرہ ہوتے ہیں، وہی اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ ہستیاں بن جاتے ہیں، وہی اللہ تعالیٰ کے قریب چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے میں مومن کے ہاتھ بن جاتا ہوں، میں مومن کے پاؤں بن جاتا ہوں۔ تو ناظرین، یہ ہم نے صوفی برکت علی صاحب کے بارے میں جو کچھ وہاں پہ سنا تھا، جو کچھ وہاں پہ دیکھا تھا، لوگوں کی جو یادیں تھیں، لوگوں کی جو باتیں تھیں، آپ کے سامنے رکھیں۔ یہ مونڈا یس میں شائع ہوئی تھیں، اور مونڈا یس سے دوسرے اخبارات نے بھی ان کو لفٹ کیا تھا، ان کو اٹھایا تھا، ان کو لے کر چھاپا تھا۔ تو ایسی باتیں آپ کے سامنے صوفی برکت علی صاحب کے حوالے سے کرتے رہیں گے۔ سر دست کرنے والی بات یہ ہے کہ جو لوگ آنکھوں کے امراض میں مبتلا ہیں، جو اپنے آنکھوں کا علاج کروانا چاہتے ہیں، وہ دالوال جائیں۔ سمندری روڈ پر فیصل آباد سے چند 1 کلومیٹر کے فاصلے پر بالکل نہر کے اوپر بابا جی کا مزار بنا ہوا ہے۔ بہت بڑا مزار نہیں ہے، ویسے ہی ایک مٹی کی قبر ہے۔
وہاں پہ ان کے جانے کے بعد بھی فیض کا سلسلہ جاری ہے. جن لوگوں کو وہاں پہ جانے کی ضرورت ہے وہ بلا جھجک وہاں پہ جائیں. ہر کسی کے ساتھ یکساں سلوک کیا جاتا ہے، اور پاکستان ہی نہیں، پاکستان کے باہر سے بھی وہاں پہ آئی اسپیشلسٹ آتے ہیں. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.